बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दो ताई अक्सरियत का जो प्लान था, जो मंसूबा था, फिलहाल तो वो मंसूबा बढ़ गया है, उसको बड़ा धचका लगा है। आज पेशावर हाई कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने 13 मार्च तक जो मखसूस नशिस्तों पर हलफ उठाने के लिए जो नोटिफिकेशन किया गया था, जिनको सीटें तहरीक इंसाफ की बांटी गई थी, उनको हलफ लेने से पेशावर हाई कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने रोक दिया है। ये क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, क्यों ये बड़ा फैसला, उस पर बात करेंगे। पहले मैं आपको ये बता दूं कि पेशावर हाई कोर्ट का ये 5 रुकनी बेंच था और इसमें पीटीआई ने जो कौमी असम्बली में मखसूस नशिस्तें दी गई हैं, तहरीक इंसाफ वाली जो दीगर पार्टियां उनको दी गई हैं, और केपीके में जो नशिस्तें दी गई हैं पीटीआई की बाकी जमातों को, इसको पीटीआई ने चैलेंज किया था, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने चैलेंज किया था। और इसमें जो 5 रुकनी बेंच था उसकी सरबराही कर रहे थे जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम साहब, उनके साथ जस्टिस एजाज अनवर साहब थे, जस्टिस SM अतीक शाह साहब थे, जस्टिस शकील अहमद साहब थे और जस्टिस सैयद अरशद अली साहब थे। ये 5 रुकनी बेंच था। और इसमें मैं आपको ये भी बता दूं शुरू में ही कि कौन कौन पेश हुआ इस बेंच के सामने। काजी मोहम्मद अनवर साहब, और ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की तरफ से काजी मोहम्मद अनवर साहब, बाबर अवान साहब, रहमत अली शाह साहब, अली जमान साहब, ये हुए हैं तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की तरफ से पेश। मोहसिन कामरान सिद्दीक साहब एडवोकेट, ये इलेक्शन कमीशन की तरफ से पेश हुए। सनाउल्लाह साहब जो डिप्टी अटार्नी जनरल हैं, वो अटार्नी जनरल साहब के बिहाफ पर पेश हुए। कामरान मुर्तजा साहब असिस्टेंट एडवोकेट जनरल ऑन बिहाफ ऑफ एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा के बिहाफ पर। काजी जवाद एहसानुल्लाह कुरैशी, ये हैं रिस्पोंडेंट नंबर 21 के लिए। गौर रहमान खटक, वली खान आफरीदी और लजबर खान खलील और बिलाल अहमद दुर्रानी, ये थे रिस्पोंडेंट नंबर 2 और 22 के लिए। जाजेब शेरवानी साहब, ये थे रिस्पोंडेंट नंबर 11 के लिए। और सोबिया शाहिद साहिबा, वो रिस्पोंडेंट नंबर 15 थी इन पर्सन। तो ये हैं जनाब नाम। अब आ जाए इस बात पर कि आपको पता ही है कि कौमी असम्बली में टोटल नशिस्तें जो बनती हैं PMLN की, पीपल्स पार्टी की, MQM की, उनके तमाम इत्तेहादियों की, फॉर्म 47 के मुताबिक, फॉर्म 45 के मुताबिक नहीं, फॉर्म 45 के मुताबिक तो इनकी नशिस्तें टोटल सब की मिला के 30-35 से ज़्यादा नहीं बनती, क्योंकि ये फॉर्म 45 के नहीं, ये फॉर्म 47 के MNAs हैं। और ये वैसे नून लीग 17 सीटर पार्टी है, कोस्टर पार्टी है, इनकी सीटें नहीं थी और इनको फॉर्म 47 पे धांधली करके इनको जितवाया गया है। और फिर फॉर्म 45 जो अपलोड किए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, उसमें जो नंगे लोग हैं वो मजीद गंदे हो गए हैं। और इसमें मैं आपको शुरू में एक और चीज़ भी बता दूं, मुझे याद आ गई है, वो ये है कि अलामा राजा नासिर अब्बास साहब जो मजलिस वातुल मुस्लिमीन के सरबराह हैं, वो गए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। उन्होंने जाकर कहा कि जनाब ये 14 दिन में इलेक्शन कमीशन ने फॉर्म 45 अपलोड करने थे, नहीं किए, गैर कानूनी काम किया है। उस पे जैसे ये मामला गया हाई कोर्ट में, इलेक्शन कमीशन को जल्दबाजी में फॉर्म 45 अपलोड करने पड़े। फॉर्म 45 जैसे उन्होंने अपलोड किए हैं तो उसमें बहुत से ब्लंडर्स थे, क्योंकि उसमें बड़ी भोंडे तरीके से चेंजेस की गई हैं, तो वो सारी वारदात मजीद पकड़ी गई है। तो अब वातुल मुस्लिमीन के ऊपर बहुत ज्यादा गुस्सा है, इसीलिए जो तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता मजलिस वातुल मुस्लिमीन के इंजीनियर हमीद हुसैन साहब कुरम से आई थिंक NA 37 बनती है, उससे वो जो जीते हैं उस पर आप रिकाउंटिंग करके उनको हराने का फैसला किया गया है। अब ये डिपेंड करता है कुरम के लोगों पर, उस हल्के के लोगों पर और तहरीक इंसाफ पर और मजलिस वातुल मुस्लिमीन पर कि वो कितना दबाव बढ़ा लेते हैं। जितना वो दबाव बढ़ा लेंगे उतना ही मुश्किल हो जाएगा ये सीट तहरीक इंसाफ और वातुल मुस्लिमीन से लेना, वरना ये सीट भी कंफर्म तहरीक इंसाफ और मजलिस वातुल मुस्लिमीन से ले ली जाएगी। अब आ जाए इस बात पर कि इलेक्शन कमीशन ने ये सारा कुछ तो किया 2 नंबरी, लेकिन अभी भी इलेक्शन कमीशन को ठंड नहीं पड़ी। इलेक्शन कमीशन ने यह किया कि शहबाज शरीफ के पास है 201 वोट, 2 ताई अक्सरियत के लिए चाहिए 224 वोट। देखें, जब 2 ताई अक्सरियत जब तक ना हो तो आप आइन में तरमीम नहीं कर सकते। आप कानून बदल सकते हैं लेकिन आइन में तरमीम नहीं कर सकते। और इस वक्त जो ऑन कार्ड्स है, जो एक्सटेंशन चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की, अगर उनको एक्सटेंशन देनी है तो उसके लिए आइन में तरमीम करनी पड़ेगी। और आइन में तरमीम के लिए जरूरी था कि 224 नशिस्तें तहरीक इनके PMLN के पास होनी चाहिए, क्योंकि इनके पास 201 थी। तो इन्होंने किया ये इलेक्शन कमीशन ने कि जो मखसूस नशिस्तें हैं वो दे दी तहरीक इंसाफ वाली भी PMLN को, और इनका नंबर गेम 224 इलेक्शन कमीशन ने पूरा कर दिया। और इलेक्शन कमीशन ने इस यकीन पर, इस एतमाद पर, इस भरोसे पर, या पता नहीं कमिटमेंट भी कहीं से मिली होगी, क्या हुआ अल्लाह की जात पे जानती है, कि क्योंकि इसमें डायरेक्ट बेनिफिशियरी काजी फाइज ईसा साहब चीफ जस्टिस पाकिस्तान खुद हैं, तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट इस ऑर्डर को बरकरार रखेगी। इसलिए उन्होंने इंतहाई भोंडा फैसला किया, गैर आईनी फैसला किया, ये कहकर कि क्योंकि ये नशिस्तें पीटीआई को, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को नहीं मिल सकती, तो ये इनमें तकसीम हो जाएंगी। उनमें वो सीटें तकसीम कर दी गई, 224 नशिस्तें उनकी हो गई, 2 तिहाई अक्सरियत उनकी मुकम्मल हो गई। लेकिन इस सारे प्लान को, इस सारे मंसूबे को झटका लगा है, धचका लगा है। वो धचका इसको ये लगा है कि पेशावर हाई कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने 13 तारीख तक तो इस मामले को रोक दिया है, और लगता यह है कि पेशावर हाई कोर्ट कोई बड़ा फैसला करेगी। गो के पेशावर हाई कोर्ट पर भी दबाव आना शुरू हो जाएगा
بہت کچھ کیا جائے گا، ججز کو مینیج کرنے کی کوشش کی جائے گی کہ ججز یہ فیصلہ دیں کہ جناب یہ 200 جو اوپر 23-24 سیٹیں دی گئی ہیں قومی اسمبلی میں وہ بھی ٹھیک دی گئی ہیں، سندھ میں بھی کے پی کے میں، کیونکہ پشاور ہائی کورٹ کے سامنے دو جگہوں کا معاملہ ہے، کے پی کے کا اور قومی اسمبلی کا۔ پنجاب کا بھی انہوں نے چیلنج کر دیا ہوا ہے لاہور ہائی کورٹ میں، اور ساتھ ہی پی ٹی آئی جو اگلی چیزیں لے کے جا رہی ہے سپریم کورٹ میں وہ یہی لے کے جا رہی ہے کہ یہ جو صدر کا الیکشن ہے اس پہ پی ٹی آئی نے کہا تھا کہ ہم رکوانے کے لیے جائیں گے، اب وہ جاتے ہیں نہیں جاتے، یا صدر کا الیکشن جب ہو جائے گا 9 کو اس کے بعد اس کو چیلنج کیا جائے گا، لیکن سینٹ الیکشن پی ٹی آئی جو ہے اس کے حوالے سے ضرور جائے گی۔ یہ سارا کچھ کیا گیا تھا تاکہ صدر کے الیکشن میں بھاری اکثریت سے جو ہے وہ آصف علی زرداری منتخب ہو جائیں، 7-2 اکثریت مکمل ہو جائے، 2 اکثریت ضروری ہے، کیونکہ اگر چیف جسٹس پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب کی پوسٹنگ کو ٹینیور پوسٹنگ کرنا ہے، 3 سال کے لیے کرنا ہے، اور قاضی فائز عیسی صاحب کو مزید 23 ماہ دینے ہیں، یا ان کی مدت یا عمر بڑھانی ہے جوڈیشل ججز کی، تو اس کے لیے آئین میں ترمیم چاہیے۔ 2 آپشن زیر غور ہیں نون لیگ کے نزدیک، ایک یہ ہے کہ قاضی فائز عیسی صاحب کی ٹینیور پوسٹنگ کر دی جائے، یعنی جو بھی چیف جسٹس پاکستان بنے گا اس کی ٹینیور پوسٹنگ ہوگی، 3 سال اس کو مل جائیں، ایسے قاضی فائز عیسی صاحب کو بھی 3 سال مل جائیں گے، اور اس کے بعد منصور علی شاہ صاحب کو بھی 3 سال مل جائیں گے، اور منیب اختر صاحب کا دور نہیں آئے گا، وہ چیف جسٹس پاکستان نہیں بنیں گے۔ دوسرا پلان یہ ہے کہ 70 سال عمر بڑھا دی جائے جج کی، تو یہ ہے کہ باقی بھی ان کے ججز کی عمر 70 سال تک چلی جائے گی، لیکن قاضی فائز عیسی صاحب کو مزید جو ہے وہ 5-6 برس قاضی فائز عیسی صاحب کو مل جائیں گے، تو یہ بھی ایک جو ہے وہ پلان ہے۔ لیکن دیکھیں ہیں کیا ہوتا ہے۔ ابھی تو پشاور ہائی کورٹ سے یہ سارا منصوبہ بڑھ گیا ہے کیونکہ انہوں نے اسٹے دے دیا ہے 13 تاریخ تک، اور آج جو ہے اس میں آرڈر میں لکھا ہوا ہے ججز نے کہ شروع میں جو سناولا صاحب ہیں ڈپٹی اٹارنی جنرل، انہوں نے وہ پیش ہوئے اٹارنی جنرل آف پاکستان کے بہاف پر، اور انہوں نے بتایا کہ اٹارنی جنرل پاکستان صاحب جو ہیں، جو کہ منظور عثمان عوان صاحب ہیں، وہ پری آکوپائڈ ہیں سپریم کورٹ کے سامنے کسی اور کیس میں، اور اس لیے انہوں نے ایڈجرنمنٹ کی درخواست کی ہے، جبکہ قاضی محمد انور صاحب نے بتایا ہے کہ عدالت کے نوٹس میں لائے ہیں کہ ایڈوکیٹ جنرل کے پی کے کا عہدہ جو ہے وہ خالی ہے، کیونکہ ابھی تک جو ریزائن کرنے والے ایڈوکیٹ جنرل کے پی کے ہیں ان کی جگہ کسی کو نہیں لگایا گیا۔ پھر یہ بھی بتایا گیا کہ قاضی جواد احسان اللہ وہ پیش ہوئے رسپونڈنٹ نمبر 21 کی طرف سے، اور انہوں نے کہا کہ انٹرم ریلیف میں جو دیا گیا ہے ان کی فیور میں، اس میں کچھ جو ہے وہ چینجنگ کی جائے، اور کیونکہ وہ اسٹے دیا گیا تھا تو یہ شاید چاہتے تھے کہ کیونکہ یہ قاضی صاحب جو ہیں، قاضی صاحب کیونکہ کس کی طرف سے تھے یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، یہ قاضی صاحب جو ہیں وہ رسپونڈنٹ نمبر 21 کی طرف سے، آپ کیونکہ رسپونڈنٹس کی لسٹ نہیں ہے میرے پاس تو اس لیے ان کا نہیں بتایا جا سکتا کہ وہ کس کی طرف سے تھے، بہرحال انہوں نے اس کا کہا، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ 9 مارچ کو الیکشن ہے، اور جو حکومتی سائڈ تھی، جو ظاہر ہے جو الیکشن کمیشن یہ سارے چاہتے تھے کہ عدالت نے جو پچھلے دن اسٹے دیا تھا وہ عدالت واپس لے لے تاکہ مخصوص نشستوں پر حلف لے لیے جائیں، اور حلف جب لے لیے جائیں مخصوص نشستوں پر تو زرداری صاحب کے ووٹ جو ہیں وہ بڑھ جائیں، لیکن عدالت نے جو ہے وہ کیٹیگوری کا لکھ دیا ہے سیکنڈ لاسٹ پیراگراف میں کہ جو اسٹے ہے جو دیا گیا تھا 6 تاریخ کو پیٹیشنرز کے حق میں وہ جاری رہے گا 13 تاریخ تک، اور ریمیننگ رسپونڈنٹس جو ایبسنٹ تھے ان کو بھی نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں۔ اب یہ کوششیں کی گئیں کہ کسی طرح سے جو پشاور ہائی کورٹ ہے وہ اسٹے جو ہے وہ واپس لے لے تاکہ یہ لوگ جو مخصوص نشستوں پہ خواتین ہیں اور غیر مسلموں کی جو مخصوص نشستیں ہیں اس کے اوپر حلف سب لے لیں، تاکہ وہ حلف لے لیں، اور قومی اسمبلی میں بھی تعداد بڑھ جائے، کے پی کے میں بھی ان کی بڑھ جائے، پنجاب میں بھی بڑھ جائے، ہر جگہ بڑھ جائے، لیکن جو کے پی کے اور قومی اسمبلی کی حد تک تو روک دیا گیا ہے۔ اب یہاں پہ کیا ہوگا لاہور میں وہ دیکھنا ہے کہ کل اس کے اوپر کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، لیکن یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ کیٹیگوریکل لکھ دیا گیا ہے اور روک دیا گیا ہے حلف لینے سے۔ اب فی الحال یہ 201 کی تعداد رہے گی، آئینی ترمیم یہ نہیں کر سکتے، اور اگر پشاور ہائی کورٹ یہ فیصلہ برقرار رکھتی ہے اور کہتی ہے کہ ان کو نہیں مل سکتی تو پھر ظاہر ہے یہ سارا پلان ان کا بالکل برباد ہو جائے گا۔ لیکن الیکشن کمیشن کو یقین ہے، نون لیگ کو یقین ہے کہ جب یہ معاملہ اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان میں قاضی فائز عیسی صاحب کے پاس جائے گا تو قاضی فائز عیسی صاحب جو ہیں اس فیصلے کو کالعدم کر دیں گے اگر پشاور ہائی کورٹ نشستیں دے بھی دے۔ لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اگر پشاور ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی کو مخصوص سنی اطاعت کونسل سے مخصوص نشستیں دے دیں، اگر دے دیں تو پھر بڑا مشکل ہو جائے گا سپریم کورٹ آف پاکستان کے لیے، کیونکہ پہلے بھی سپریم کورٹ نے بلہ لیا تھا، بلہ چھینا تھا، سب کچھ سپریم کورٹ نے کر کے دیکھ لیا کہ کسی طرح سے پی ٹی آئی کو نقصان ہو، لیکن پی ٹی آئی کو اس حد تک نقصان ضرور ہوا کہ بلہ نہ ہونے سے ان کے لوگوں کو لوٹا بنایا گیا، بلہ نہ ہونے کی وجہ سے ان کو مخصوص نشستوں سے محروم کیا گیا۔ لیکن اب جب ان کو پشاور ہائی کورٹ کے کہنے پر مخصوص نشستیں مل جائیں گی، یا ایٹ لیسٹ یہ کم از کم پشاور ہائی کورٹ اگر یہ بھی کر دے کہ مخصوص نشستیں
اگر ان کو نہیں مل سکتی تو ان کو بھی نہیں مل سکتی. یہ کیا طریقہ ہے کہ جن کے پاس 2 نشستیں تھیں ڈائریکٹ جیتی ہوئی, ان کو 4 مخصوص نشستیں مل گئیں, وہ 6 ہو گئے. جن کو 4 ڈائریکٹ ملی ہوئی تھی ان کو 6 جو ہے وہ دے دی مخصوص نشستیں. تو ایسے نہیں چل سکتا. تو یہ بہرحال ایک بڑی پیش رفت ہوئی ہے, بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. باقی 13 کو ہم دیکھیں گے اس والے سے کیا ہوتا ہے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.